موضوع الدرس في مثل الرجلين وما فيها من العبر والحكم، سورة الكهف، تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدى من نفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: فأحيط بثمره أي بأمواله أو بثماره على القول الآخر. وہ جس آدمی نے بڑے غرور سے یہ بات کہی تھی کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے میرے پاس یہ جو کچھ باغات ہیں یہ کبھی فنا نہیں ہوں، اور اگر بفرض محال آپ کے کہنے پہ میں مان بھی لوں کہ یہ فنا ہو جائیں گے اور دوسرا عالم ہوگا تو وہاں بھی اللہ مجھے عطا فرمائے گا، لیکن نتیجہ اس کے تکبر کا کیا نکلا کہ اللہ کے عذاب نے اس کا پھل جو تھا وہ باغ جو تھے سب ملیا میٹ کر دیا، جیسے کہ پچھلی آیات میں آپ نے پڑھا ہے تو اس میں سعیدن ذرا کا چٹیل میدان بن گیا، کچھ بھی نہیں رہا. ان آیات میں بھی اللہ نے یہی ارشاد فرمایا ہے کہ جب اللہ کے عذاب نے اس کے اموال کو اور ثمار کو پکڑا، مقصود آیت کا یہ ہے کہ جب اس کافر کے ساتھ یہ ہوا جس سے آنا کہ اس کو مومن ڈراتا تھا کہ تم ایسا نہ کرو کہیں اللہ کا عذاب نہ آ جائے، جس پہ تم غرور کر رہے ہو اللہ مٹانا چاہیں گے تو اس کے آگے مٹانے میں کتنی دیر لگتی ہے. اب جناب اصبح یقلب کفیہ، اب ہاتھ پہ ہاتھ مار رہا ہے حسرت سے، ہائے میں نے اتنا خرچ کیا، میں نے باغ لگایا، میں نے پیسہ لٹایا، نتیجہ کیا نکلا کہ برباد ہو گیا. یعنی یقلب کفیہ معنی یسفق کفیہ متاسفا متلہفا، افسوس کے اعتبار سے ہاتھ پہ ہاتھ مار رہا ہے، جو اس کا مال تھا جو چلا گیا اب اس کو ہوش آئی. ویقول یا لیتنی لم اشرک بربی احدا، ہائے کاش میں اللہ پر ایمان لاتا، اس کے ساتھ شرک نہ کرتا، تکبر نہ کرتا، کفر نہ کرتا تو یہ انجام نہ ہوتا. ولم تکن له فئۃ ینصرونه من دون اللہ وما کان منتصرا منتصرا، اب اس کے پاس نہ کوئی اولاد ہے نہ قبیلہ ہے جن پہ وہ فخر کرتا تھا، سب ختم ہو گئے،
کوئی اللہ کے سوا اس کی مدد کرے کوئی مدد نہیں کر سکتا. ہنالک الولایۃ للہ الحق. اختلف القراء من یقبل قولی ما کان منتصرا. ہنالک بعض القراء نے یہاں تک وقف کیا ہے. اے فی ذلک الموطن الذی حل بہ عذاب اللہ فلا منقذ له منہ, کہ اب اس کو اس سے کوئی نکالنے والا بھی نہیں, بس یہ وقف ہو گیا. وَيَبْتَدِئُ بِقَوْلِهِ, اب اس جملے سے ابتدا کریں, الْوَلَايَةُ لِلَّهِ الْحَقُّ. اور بعض کہتے ہیں کہ مَنْ يَقِفُ عَلَىٰ وَمَا كَانَ مُنْتَصِرًا, وہاں وقف ہے, اور پھر وہ ابتدا کریں گے هُنَالِكَ الْوَلَايَةُ لِلَّهِ الْحَقُّ. ثم اختلف فی قراۃ الولایۃ فتح منهم فتح الباب. کسی نے ولایہ پڑھا ہے فتح کے ساتھ, زبر کے ساتھ, یعنی فیکون المعنی ہنالک الموالاۃ للہ, اے ہنالک کل واحد مؤمن او کافر یرجع الی اللہ موالاتی والخضوع له اذا وقع العذاب. اب جب عذاب آتا ہے نا, پھر سب ٹھیک ہو جاتے ہیں, پھر مومن ہوئے سب اللہ کی طرف لوٹتے ہیں. جیسے کہ دوسری آیت میں فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. جب انہوں نے اللہ کا عذاب دیکھا تو اب جناب کہنے لگے ہاں بالکل ہم تو ایمان لے آئے. جیسے کہ اللہ نے فرعون کے بارے میں ذکر فرمایا ہے, حتی اذا ادرکہ الغرق قال آمنت انه لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین. جب فرعون کو دریا کے غوطے لگے غرق ہونے لگا تو کہنے لگا چمائی تو ایمان لے اس ذات پہ وعدہ اللہ شریک, جس پہ بنو اسرائیل ایمان لائے میں بھی اسی پہ ایمان لاتا ہوں, میں بھی مسلمانوں میں. اب کہا جائے گا الان اب ایمان یاد آیا تمہیں جب مار پڑی ہے. وقد اسیت قبل وکنت من المفسدین, پہلے تو تم نافرمان رہے, بڑے اکڑتے رہے, مفسدین میں, اب تمہیں ہوش آیا ہے. لیکن یاد رکھیں کہ جب عذاب نازل ہو جائے پھر توبہ قبول نہیں ہوگا. ایک اصول, عذاب آنے سے قبل تو توبہ قبول ہو سکتی ہے, لیکن جب عذاب آ جائے نازل ہو جائے پھر لاکھ توبہ کرو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. وَمِنْهُمْ مَنْ كَسَرَ الْوَاوَ مِنَ الْوِلَايَةِ, بعد میں بلایا پڑا بعد میں ولایا پڑا, یعنی هُنَالِكَ الْحُكْمُ لِلَّهِ الْحَقُّ, اب صرف اللہ کا حکم ہے. ثم منهم من رفع قال انه لا تل للولاية الحق, صفت ہے ولایا کی, کقولی تعالى الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. الحق پر بعض نے جر زیر پڑی ہے چونکہ صفت ہے اللہ کی, اور یہ دن جو ہوگا کافروں کے لیے بڑا سخت ہوگا. اس سے یہ بھی نتیجہ نکلا کہ کافروں پہ سخت ہوگا تو انشاءاللہ مومنوں پہ نرم ہوگا. حتیٰ کہ بعض حدیثوں میں یہ بھی آتا ہے کہ وہ جو دن ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں قیامت کے جو دن, ان الف سنۃ, ایک ہزار سال کے برابر, خمسین الف سنۃ, پچاس ہزار سال کے برابر, لیکن مومن کے لیے ایسے ہوگا جیسے ایک نماز کے وقت سے دوسرے وقت, اتنا اللہ آسان کر دیں کہ اس کو محسوس ہی نہیں ہوگا. لا يحزنهم الفزع الاكبر ثم ردوا الى الله مولاهم الحق ولهذا قال هو خير ثوابا جزاء, یعنی وہ سب سے بہتر بدلہ دینے والے ہیں, وخير عقبا الاعمال والذی تكون للہ عز و جل, یعنی وہی اعمال ہوں گے جو کام آئیں گے جو خالص اللہ کے لیے ہوں, ثوابها خیر, ان کا ثواب بہتر ہوگا, وعاقبتها حمیدۃ رشیدۃ کلها خیر, انجام بھی بہتر ہوگا. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ
الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. يقول تعالى واضرب يا محمد صلى الله عليه وسلم. میرے مدنی آپ لوگوں کو مثال سمجھائیں. مثال جو ہے نا وہ آدمی کو جلدی سمجھ آتی ہے اور دوسرا مثال سے بات بڑی واضح ہو جاتی ہے. اس لیے آپ دیکھیں نا قرآن دیکھ تلک الامثال نظر بحا للناس ماننا تو نبین بحا للناس ہے لیکن لفظ ضرب یعنی جیسے آدمی کو ڈنڈا مارو نا تو وہ تو لگتا ہے نا اسی طرح پھر مثال بھی سر پہ لگتی ہے اس کا پھر انکار نہیں ہو سکتا. اس لیے اللہ نے فرمایا حضور آپ ان کو بتلائیں مثال دیں وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا کہ یہ دنیا ایسی ہے فی دیوالیہ و فنائیہ و انقضائیہ ہی ختم ہو جائے گی فنا ہو جائے گی کما ان جیسے کہ پانی آسمان سے اترے کما ان انزلناہ من السماء فاختلط به نبات الارض اے معفی من الحب فشب و حسن و علاہ الزہر و النور و النظرتا کہ اوپر سے جب پانی برستا ہے اور زمین میں بیج پڑا ہوتا ہے تو جب اس کو وہ پہنچتا ہے پھر بیج پھونٹتا ہے پھر اس سے بڑی بھی خوبصورت شکل پیدا ہوتی ہے اور اس پر ایک بہت بڑی رونق اور تازگی ہوتی ہے. لیکن جب پھر اللہ کا عذاب آتا ہے اصبح حشیمن فاصبح حشیمن حشیمن مانا یا بسن پھر دیکھیں خشک ہو جاتا ہے تذروہ الریاح اب اس کو ہوائیں اڑا رہی ہیں کوئی ادھر جا رہا ہے کوئی ادھر جا رہا ہے اے تو فرق ہو تو ذات یمین ذات شمال وقان اللہ علا کل شیء مقتدرا ہوا قادر حادر حال وحادر حال اللہ کھیتیاں اگانے پہ بھی قادر ہیں اور ان کو برباد کرنے پر بھی قادر ہیں. اسی طرح انسانوں کو پیدا کرنے پہ بھی قادر ہیں فنا کرنے پہ بھی قادر ہیں پھر دوبارہ اٹھانے پہ بھی قادر ہیں. وَقَسِيرًا مَا يَذْكُرُ اللَّهُ مَذْكُورًا حَيَاتِ مَحَادِ الْمَسْلِ بہت سارے مقامات پہ اللہ نے دنیا کی مثال دی ہے جیسے سورۃ یونس میں اِنَّمَا مَثَلُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَا أَنزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ مِمَّا يَأْكُلُ النَّاسُ وَالْأَنْعَامُ پھر کھیتیاں اکلتی ہیں بعض چیزیں وہ ہیں جو بندے کھاتے ہیں پھل ہیں گندم ہیں بعض چیزیں ایسی ہیں جو جانور کھاتے ہیں. اسی طرح الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ نے آسمانوں سے کیسے پانی اتارا ہے فسلکہ ینابیع فی الارض پھر اس کو زمین کے چشموں میں کیسے داخل کیا ثم يخرج به زرعا مختلفا الوانه پھر اس سے اللہ پاک نے کیسی کیسی کھیتیاں پیدا کی مختلف رنگ کی کوئی سبز ہے کوئی پیلا ہے کوئی نیلا ہے. وقال في اعلموا انما الحياه الدنيا لعب ولهو دنیا کی حیات کیا ہے کھیل تماشا ہے وزینه ایک ظاہری زینت ہے وتفاخر بينكم ایک دوسرے پر فخر وتكاثر في الاموال والاولاد میرا مال اتنا میری اولاد اتنا كمثل غيث اعجب الكفار نباته اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے بادل آیا کافروں کو بڑا پسند لیکن انجام کیا تھا اس میں تو عذاب تھا اللہ کا. اور فی الحدیث سے دنیا خضرت حلوت دنیا بڑی سرسبز ہے میٹھی ہے لوگوں کو اس لیے پیاری لگتی ہے والمال والبنون
زینت الحیات الدنیا، یہ دنیا کی زینت ہے، جیسے اللہ فرماتے زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دیکھیں یہ بھی امتحان ہے کہ لوگوں کے دلوں کے اندر عورتوں کی محبت اور لڑکوں کی اور سونا چاندی کی اور کے مال کے ڈھیر کی محبت پیدا ہو گئی ہے، لیکن انجام یہ ہوتا ہے کہ پھر کچھ بھی نہیں رہتا. انما اموالکم واولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم. الاقبال علیہ والتفرج بات خیر الگ مثال، اگر تم اس دنیا سے نکل کے فارغ ہو کے اللہ کی عبادت میں لگ جاؤ وہ تمہارے لیے بہتر ہے. وَالشَّفْقَةَ الْمُفْرِطَةَ عَلَيْهَا، ہاں یہ نہیں کہ اولاد سے محبت نہ کرو احترام نہ کرو، لیکن حد سے نہ بڑھ جاؤ کہ خدا کو بھول جاؤ. وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِندَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ عَمَلًا. باقیات الصالحات سے مراد بعض علماء نے کہا ہے کہ نماز ہے، بعض علماء نے کہا ہے کہ سبحان اللہ والحمدللہ، سب وہ کلمات ہیں جو ہمیشہ باقی رہنے والے ہیں اللہ کے ہاں بطور جواب کے بھی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں بطور امید کے بھی، کہ جب آدمی اللہ کے ذکر میں ہوتا ہے تو اللہ اس کو دنیا و آخرت میں نوازتے ہیں. واللہ اعلم. یا اللہ یا اللہ.